السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد. صحیح بخاری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مختصر ترین فرمان ہے. حدیث کا نمبر ہے 6021. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کل معروف صدقہ، ہر نیکی صدقہ ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت اہم فرمان ہے، اور ہم اگر اس پر غور کریں تو ہمیں معلوم ہوگا کہ چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی کتنی اہم ہوتی ہے. ہمارے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا یہ ذہن بن گیا ہے کہ کوئی بڑی نیکی آئے تو اسے کرنا چاہیے، چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو ایسے ہی ہم چھوڑ دیتے ہیں، ایسے ہی گنوا دیتے ہیں اور ان کو اہمیت نہیں دیتے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کرنے سے کیا ہوگا، تھوڑا ہی سا تو ہے، کوئی بڑا نیک کام آئے تو اسے کیا جائے گا. تو ناظرین کرام، قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے. جب ایک ایک قطرہ ہم جمع کریں گے تو وہی ہمارا نامہ اعمال وزنی ہو جائے گا، اور ہمارے نامہ اعمال میں بہت ساری نیکیاں ہوں گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ کل معروف صدقہ، ہر نیکی صدقہ ہے. یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صدقہ و خیرات پیسوں کے ذریعے ہوتی ہے، پیسے کے ذریعے بھی صدقہ ہوتا ہے، لیکن بغیر پیسے خرچ کیے بھی صدقہ ہوتا ہے. ہم چھوٹی سی چھوٹی نیکی جو ہمارے سامنے آ جائے ہم اس کو انجام دے دیں گے تو وہ بھی صدقہ ہے، اور ہمارے نامہ اعمال میں وہ درج ہو جائے گا صدقے کے طور پر. مثال کے طور پر ہم راستہ چل رہے ہیں، راستے میں، گلی میں، سڑک پر کوئی ایسی چیز پڑی ہے جو راستہ چلنے والوں کو تکلیف پہنچاتی ہو، ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو ہٹا کر ایک سائڈ میں کر دیں تاکہ راستہ چلنے والوں کو کسی طرح کی دقت نہ ہو. یہ بظاہر ایک چھوٹی سی نیکی ہے لیکن بہت بڑی نیکی ہے، اور یہ صدقے کے طور پر ہمارے نامہ اعمال میں درج ہو جائے گی. ایک اور مثال لے لیں، ہم راستے میں چل رہے ہیں، کہیں جا رہے ہیں، ایک نہایت بوڑھا آدمی سڑک پار کرنے کی کوشش کر رہا ہے لیکن نہیں کر پا رہا ہے. ہم نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے سڑک کے دوسرے کنارے پر پہنچا دیا. یہ نیکی ہے، اور ایسی نیکی ہے جو ہمارے لیے صدقہ بن جائے گی. اسی طرح کوئی شخص سامان اٹھا کر اپنے کندھے پر یا اپنی پیٹھ پر لے جا رہا ہے اور وہ اس سامان کو صحیح طور پر اٹھا نہیں پا رہا ہے. ہم محلے میں موجود ہیں، گلی میں موجود ہیں، باہر کھڑے ہوئے ہیں، ہم اس کا سہارا بن جائیں، اس کے سامان میں ہاتھ لگا دیں اور اس کے گھر تک پہنچوا دیں. یہ نیکی ہمارے لیے صدقہ ہو جائے گی اور اس کا شمار ہمارے لیے بطور صدقہ ہوگا. تو یہ میں نے چند مثالیں دی. اسی طرح بہت سی نیکیاں ہوتی ہیں جو صبح سے لے کر شام تک بلا پیسہ خرچ کیے ہم کما سکتے ہیں، اور اپنے نامہ اعمال میں نیکیوں کا، صدقات کا اضافہ کر سکتے ہیں. تو کیوں نہیں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو اپنے سامنے رکھیں اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہمیں اس طرح نیکیاں کمانے کی اور اپنے نامہ اعمال میں اچھائیوں کے اضافے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.